ساحت میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی، ساحت میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی، بس دیکھنے آئی ہوں منانے نہیں آئی۔ ساحت میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی، بس دیکھنے آئی ہوں منانے نہیں آئی۔ آئی ہوں تیرے شہر کی گلیوں میں بھٹکنے، آئی ہوں تیرے شہر کی گلیوں میں بھٹکنے، لیکن کوئی آواز لگانے نہیں آئی۔ بہت پیاری پیاری لڑکیاں بیٹھی ہیں ان کے لیے، آپ کے لیے بھی بات بھی پیش کی، اپنی خوشبو سے مہکاگے شہزادے، اپنی خوشبو سے مہکاگے شہزادے، مجھ میں کوئی پھول کھلا دے شہزادے، ایک نظر بس ایک نظر سرشاری کی، آنکھ ملا کر ہوش اڑا دے شہزادے۔ کون ملے گا تجھ کو تنہائی میں، کون ملے گا تجھ کو تنہائی میں، بھانپ چکی ہوں تیرے ارادے شہزادے۔ تاکہ میری مٹی سونا ہو جائے، تاکہ میری مٹی سونا ہو جائے، مجھ کو اپنے